该怎么拿车怎么的利用啊那到的是那路而而且到那路到那地路非好的味道يا رب محمد نار محمد وارجل فردار محمد وبسلي على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم نادي أريم مدهر العجائب جدده عون الله وفي النوائب دهم ورم سينجري بے ولایت کا یا علی او یا علی او یا علی یا باب الحوائج یا بالفرد لباس الحسنۃ والسلام یا باب الحوائج یا حجاب من مصائب سلام اللہ علیہ لکالت شنشا رحیم ستار اللہ سشی اسمین بھائیان دی دادین دی جوٹی منظور تمندور فرمان اللہ آمین مدوالی محمدی جفو المدوہ سے جتنے مومنی مومنات قتم چلتے ہیں حیث قتم تھی انہ دی محافظت فرما انہ دے رزق مالے جو غصت نیت فرما بانیان اشکر میں واجب الکرام دے مزین عباس چاوان دے شہد عباس ڈاکٹر حسن صاحب دی ڈپٹی حضرت علی منڈر یار مزور تقبول فرما بھائیوں نو آپس اتفاق و اتحاد عطا فرما والدین دا سایہ سایہ تے قائم و دائم فرما میں واجب الکرام میں چچا مختار حسین چاوان صاحب دی زندگی دیار فرما صحت و سلامتی عطا فرما بچوں تے سایہ قائم و دائم ہوئے اللہ جو حاضر بیٹھے دینی دنیاوی مقاصد سے کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے اللہ جو بیمار ہیں انہوں نے شفا کاملہ عاجلہ عنایت فرمائے جو بھی اولاد ہیں انہوں نے صاحب اولاد فرمائے میرے خصوص بھی مزین عباس کو آزادہ ماتمی عطا فرمائے اللہ ساری اہم دعا ہے امام زمان جی بسم اللہ کو محمد و آل محمد عزت و علمت واسطے بلائی جاس ہیں مجھے اندے محمد کوئی مسئلہ ہے کہ اللہ اپنے آکے امتحان دا واسطے انہیں دا مسئلہ حل ہو جائے میں اللہ جتنے مومن پریشان حال ہیں محمد یہاں پریشانیاں دور ہوئے میں اللہ صاحب یہ دعا ہے امام زمانہ دا جد تو بھول فرمائے امام دی زیارت میں شفا فرما اللہم صلی اللہ محمد و آل صلوات جی و آل رب یہ جتما ہے خاندان رسالت صلوات واجب ہے بلند و آل تے شفا یا بھی واسطے ولوی صلوات اچھی آواز نال اللہ سلام امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام دی آمد و سلامتی واسطے ولوی صلوات اچھی آواز نال اللہ سلام اللہ میں واجب القیام شیعہ سنی ادادار ماتمی جوان لوگ بدوی جو مولت والی ڈیوٹی قبول فرماوے اور بچوں کی زندگی ہوئے بہت سونے انداز نال حضرت آئے حسین کیتی ہے تساں خصوصاً میرے واسطے دعا کیتی ہے میں جلو تو راضی ہاں مولت والوں کی سیدھا محتاج نہ فرماوے جناب دی اجازت دعا ہے میں ڈیوٹی مظلوم پیش کریں جتنا جتنا جناب دے ذہن وچ آ دے محمد بلند ہے اتنا ہی بلند صلوات ماشاءاللہ
العلي العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله ਕਿਸਮਤ ਵਹਿਣ ਕੀਤਾ
ਭੈਣ ਦੇ ਗੱਲ ਚ ਬਈ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੇ ਭੈਣ ਹੀ ਦਸਤੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਅਕਬਾਈ ਦਾ ਕਾਤਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤੇ ਐਨ ਸ਼ਾਲਾ ਕਿਸੇ ਕਮੀਨੇ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨੀ, ਦਸਤੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਕਾਤਲ ਹਸੀਨ। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਮਾਤਮੀ ਅਦਾਦਾ, ਇਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਵੇਂ ਬਾਦਲ ਫੈਲਣੇ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਅਤੇ ਹੁਸੈਨ ਇਤਨੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਚ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤੇਰੇ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਜਾਤੇ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਤੂੰ ਸਦੇ ਆ ਤੇਰੀ ਮਦਦ ਵਾਸਤੇ ਆਵੇ ਆ। ਸੈਯਦ ਅਲੀ ਭੈਣ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਦੇ ਆ ਉਹ ਸਦ ਬੈਠਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਤੇ ਸੋਚ ਮੱਤਾ ਇਹਦਾ ਜੋ ਮਦਦ ਗਾਏ ਸਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੋਵੇ। ਸੈਯਦ ਅਲੀ ਬੇਕ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚੇ ਇੱਕ ਸਦਾ ਮੇਰਾ ਮਦਦ ਗਾਏ, ਤਾਜ਼ੀ ਸ਼ਾਦੀ ਥਈ ਹੋਈ ਏ, ਅੱਜ ਉਹਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਮਹਿੰਦੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਏ। ਹੇ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਕੱਲਾ ਬਿਆ ਏ ਜ਼ੈਫਾ ਮਾ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਏ, ਮਤਾ ਮੈਂ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਬਹਿਣ ਨਾ ਆਵਾਂਦੇ ਨੇ ਪਿਆਦ ਦੇ ਪਿਆਦੇ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਖਤ ਤੂੰ ਲਿਖ ਦਸਤ ਖਤ ਮੈਂ ਆਲੀ ਆਪ ਕਹਿੰਦੀਆਂ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਦੇ ਨਾਂ ਤਦੀਦ ਪਈ ਬਹਿਣ ਨਾ ਹਟ ਕੇ ਸਿਰ। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਤਾਂ ਤੇ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਖਤ ਲਿਖਿਆ, ਪਹਿਲੇ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਨਸਰ ਮਨ ਅੱਲਾਹ ਵਫਤਾਨ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਲਿਖੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਤਲ ਨਸਰ ਮਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜਾਤ ਲਿਖੇ ਇਨਨਾ ਲਿਲਲਾਹ ਵਾ ਇਨਨਾ ਇਲੈਹਿ ਰਾਜਿਉਨ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਸਹੀ ਪਿਆ 28 ਅਜਬ ਦਾ ਮੇਰਾ ਮਦੀਨਾ ਛੁੱਟ ਗਏ, ਤਿੰਨ ਸ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਮੱਕੇ ਆਇਆ, 8 ਦਿਨ ਹਜਰ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਇਹਰਾਮ ਤੋਂ ਉੱਠ ਗਏ। ਸਈਦ ਤੋਂ ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿ ਬਲਾ ਪਹੁੰਚਾ, ਸਈਦ ਮੇਰਾ 7ਵੀਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਸਕੀਨਾ ਤਸੀ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਤਸੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਤਸੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ। ਸਹੀ ਪਿਆ ਦਾਮੀ ਦਿਆ ਤਚਾ ਉੱਠ ਕੇ ਨਿਭਾਵਣੀ ਹੈ, ਦਾਮੀ ਲਦੀ ਚਹਿਨਾ ਮੇਰੇ ਚਮਨ ਤੇ ਲੋਟੀ ਪੈ ਵੇ ਸੀ, ਸਹੀਦ ਚ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੋਵੇ ਦਾਮੀ ਦੀਦੀ ਗਏ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਵੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਹੋ ਸਨ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਨੇ ਕੱਖ ਲਿਖ ਕੇ ਬਹਿਣ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੋਂ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਬਿੰਤ ਅਲੀ ਅਸੀਰ ਸ਼ਾਮ। ਕੱਖ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਚੌਂ ਨੂੰ ਸੱਦੇ ਚੌਂ, ਇਹ ਕੱਖ ਲੈ ਵਨ ਬਸੇ ਚਲਾਵਨ, ਸਈਦ ਇਬਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੂੰ ਇਹ ਕੱਖ ਦੇ ਕੇ ਵਾਪਸ ਵੱਲ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਇੰਤਦਾਹ ਚ ਬੈਠਾ ਹੋ ਸਾਂ। ਮੌਜਦਾ ਇਮਾਮਤ ਨਾਲ ਬਸ ਲਮ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ, ਮੌਜਦਾ ਇਮਾਮਤ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਚੌਂਦ ਬਸੇ ਪਹੁੰਚੇ। ਸੁਬਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ, ਮੁਸੱਲਾ ਇਬਾਦਤ ਤੇ ਬੈਠੇ ਸਈਦ, ਮਾਂ ਵੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ। ਜਨਾਬ ਚੌਂਦ ਨੇ ਦਸਤਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਜਨਾਬ ਸਈਦ ਬਹਿਰੈਨ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲੇ, ਕਿਆ ਦੇਖੇ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਹੈ ਘੋੜੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਚ ਮਿੱਟੀ ਹਲੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਬੁਸੀਦਾ ਲਿਬਾਸ ਹੈ, ਚਿਹਰਾ ਮਲੂਲ ਹੈ। ਸਲਾਮ ਸਈਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ, ਮੈਂ ਅਭੀ ਸਲਾਮ ਹੋਵੀ ਕਿਉਂ ਨੇ ਜਾਉਂਦਾ ਦੇ ਪਿਆਸੇ ਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨ ਅਲੀ ਦਾ ਕਿਥੋਂ ਪਿਆ ਨੇ ਅੱਜ ਕਹਿ ਬਲਾਈ ਚੁਪਿਆ ਨਾ, ਉਹ ਮਾਤਮੀ ਅਦਾਦਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਹੱਥ ਆਵੇ ਨਾ, ਜਦਾ ਕਿਸ ਦਾ ਪਿਆਸੇ ਦਾ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨ ਅਲੀ ਦਾ, ਦੇ ਪਿਆ ਦੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਲਾਇਆ ਪਿਆਸੇ ਤੈਨੂੰ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਵਾ, ਉਹ ਅਦਾਦਾ ਹੈ ਮਾਤਮੀ ਉਹ ਜਦਾ ਕਿਸ ਦਾ ਲਾਇਆ ਪਿਆਸੇ ਤੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਵਾ। ਅਮਾਨਤ ਸੰਭਾਲ ਚੰਦ ਕਦਮ ਚਾਹਤੇ ਜਾਉਂਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਬਈ ਸੁਣ, ਸਹੀ ਦਾ ਦੇ ਕੇ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ
دیکھ کے آدھے میں تری نینا پکے نہ ہی کھا تو کہیں بلائے کر لیے جنا پڑھے آئے ہو مظلومی علی نیا نیا نو ہاں دی یہ اپنی حویلی دے وچ کیا تھا تمہارے پڑھے ہیں تو بعد اپنے بند کیتا ہے اپنی حویلی دے وچ پہنچائی نماز ہی فتنیاں ٹیپ جو دیئے شہید تو دیکھ کے شہید کیوں نہ کیسے دا کہیں دا حسین ابن علی دا بلائی نہیں بلائی چلا گئی ہے جڑا کے دیکھ کے آدھے حسین دا کیا سے داوے نہ تے پانی دا پوچھے نہ تو آم دا پوچھے دیکھ کے آدھے میں سمجھ نہیں آدھی میں پانی دا نہ چاہے دا ہم دے اکھی وس پر دے آر میں تو دیکھ کے آدھا تکا پانی پیسا جدا سایا پیتا تھا واہ بھائی واہ واہ بھائی دے پچھلے آزاد آئے ماتی ہو آئے جو عبادت واسطے بیٹھے ہو تو سا عبادت اچھ مصروف ہو یہ سچین دا ہے پھر دے چھے سید قاسد حسین ابن علی دا تے آں دا کہ بلا اے چھپی جائے آدھے تکا پاہے پیسا جتا سایا پیتا تا اللہ جائے حسین جو کہہ ہوئے دی ماں دے کہ آدھے سید اجا کہا تنا پڑھے میں تنیا بہنے نو صدی آمہ مت آت کے بھائی دی شادی نہ ہوئے سائے تو چاہ جائے آئیے نہیں آنے ہو جائے تھے آئیے میری نہیں آنے جلدی آؤ حق بھائی دی شادی دا کھر تھا گئے آج بھائیان سے یہ دیاں بہنا بلانگی تے نہیں مٹی کے بہر گئے بھائی میاں نے جناب سعید آدھا بہنا سجے پاس ماں بیٹھی ہے ماں دے کیا دے سعید ہون سانا کھت سنا بسم اللہ پائے گئے سعید نے کھت کھولے جدا پہلی پہلی سب کا اتدید پہیے سید دی ہاتھ کا نہیں سام آئے دے بتا دینا ماں اتنا کیا دیئے آیا تک کا تکبہ دی شادی دے روندہ کیوں میں کیا لکھیا ہوئے آدھے اممہ لکھیا ہویا انہا نلہ و انہا الہ راج ہوں ماں دی آواز آدھے سید اللہ مانا کے ہوئے دلہ زکین ان جدہ موت دی اطلاع ہوئے سید آواز آدھی اممہ موت گھڑ کئی نہیں لکھیا ہو یا یٹا میں یہ جلد مدینہ چھٹ گی تیہ شبان میں مکہ آیا تیہ راجنوں میں دے رہا چھٹ گئے دو محرم پھر بلا پہنچا سید آسا تمہیں دمی دا پانی بند ہے میں دیا دیا تسیاں بیٹھی ہے میں دیا بیڑا تسیاں بیٹھی ہے سید بیا دامی دیا تا ساؤت کی نبانی ہے دامی دا دی چھنا ہے میں دو چمان تے لوٹی پائے بنی ہے سید جے میں نہ ملنا ہوئی دامی دی دی گئے تو پہلے آمیں نہ تک گیا مطلو ملے ہو سے سید کیا تو بند کہا لگ رہے بیڑا دی آواز آنی ہے سید کیا تو بند نہ کہے دوجہ پاس ایک فشر لکھی ہوئی ہے جوانوں ماتمی ہو جگہ سعید جید پہیے متھا زمین تے آلت لے پہنا دیا وارا دیا سعید اللہ دینا تدا چاہت کا لکھا ہویا ہے سعید دیا وارا دیا اممہ اٹھے گئے حسین کرنا نہیں زینب لانے کجا کربلا دا جنگل کجا ری دیا دیا حسین کلا نہیں زینب نال علی دیا دیا نوہ نال موت کے دماغ ہاتھ لائے سے دیکھ آدھے اممہ میں تو انہوں پیارا یا حسین امام جڑا کے دیکھ آدھے چنیا تکا وہ نمی کی تاتا ہے دے لکیا سعیدوں ان حسین دے جتی تو دے چھوٹا آواز آدھے اممہ میں نے اجازت دے ہو میں میدان دیکھ آدھے اممہ بھئی منت لو اوندے کو جل دے آئے میں نے اجازت لائے دو جنہی میں دے آتے تھے میری حویلی دے میں چاہی بیٹھئے سعیدیاں بہنا نالین ضعیفہ مانا لے سعیدہ پر دیدی دے ہدھے دے میں چاہے کیا منگا دے تے کیا مات منگا ہے پلنگ تے نہیں مٹی تے بیٹھئے سوشی لباس نہیں سیا لباس پایا ہے رو رو کیا بھی بیٹھئے آوے تسے اوہ والے
نے جناب سے دیوانہ لیے روندی کیوں ہے پلنگ تے نہیں مٹی تے کیوں بیٹھی ہے سیاہ لباس کیوں پائے پیشانی نال موت پٹی کیوں بنی ہے آواز ہے پیاری سہی تو وہ چل گئی ہے میں پلنگ تے چھٹی پئی آویں میں عالم کا بیچ دیتا ہے ایک بی بی ہے جہاں دے دو ہی ہے تو پاسے تے اکھے آئے میری سیاہ دیا لے پاسوا بیٹھی ہے میں نے دیکھیا دیا سہی تی بنی بہو جائیں دی ماں میں تے دیکھے ہوتے کی آئی وطیا میں نے حسین گئی بھاگی ہے جب سہی جی جازت واسطے آوے جازت دے میں چاہا پہلے تو چھپے دے میں لکے جنہوں نے تو منایا لے میں بھی ہونا دے منایا لیا تو کیا تو پیدا ہی ہے میں سن دی ہی حسین کلا نہیں او دیا بھیڑے بیل تو حسین دی جتی تو قربان ہوئے میں علی دیا دیا نوان دے نال شاہ دیا کے دن پیسا او جوان ماتمی او بی بی نو بے بحث سفر کے دان دے گویا بھگے دان دے سارے سر وچ پیویا دی ہے گویا مٹھا تو گویا اس کرتے او جوانا ماتمی ہو داوی ندی ڈھلدا پیا جدا شہید گیا پہلا قدم کے بلا دی زمین تک شہید کیا دیتا ہے شہید چند پوچھا لگ گئی ہے دیکھ گیا دے تھک پئی ہے تا تینو شہید کے دھاوا پیاز لگی ہے تا تینو پانی پیاوا جب تو مٹھا مار گیا دیا شہید نہ تھک پئی ہے میں پانی پی دیا جتنا شہید ہی گھیرے نو جلدی پھڑا آدھے آواز ہے مرواشی آدھے مردے تا مرونجے ایک آواز پہنچو دیا تیرا آدھا بیٹا ہے حال من ماتے رہی کہ یہ ہے جو آمد سینا بھی چاہتا ہے کہ یہ ہے جو آمد سینا کیا بات بات بھی ہو جاتا ہے جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ ماں تم سونا لگ رہے ماں تم دے واہ بھائی واہ کیا بات ہے اور جوانو ماں تم آواز او سیدی سوائی نو جلدی بھجا تو یاد نہ کرتے ہے جو میں بھی مدد دعوے جناب سید کئی بلا دے میدان پہنچے سیدان دے خیمے دکھے نے بی بی نوان دے سامنے علی دیا دھوان دیا دے خیمے دے علی دیا دھوان دھوان دے رال میں دے سلام ہوئی بی بی نو نہائے سے میدان آلے پاس کون لگے پر سال دے بچے دے اسلام والے پیشانی تے اطلاع دیا دے چاچا میں دے سلام ہوئی سیدی آوازا دیا کیوں میں میں تو سلام بلا اولے اولے آوازا دیا چاچا میں نے سنا میں اپاز پوتے فضالا آوازا دیا فضالے دسا بابا کن بھی ہے رو کیا دے چاچا میں نے اپاز بابے دے پازو کلم ہو گئے اولے ٹپیت میں دا چاچا حسین کلم بچ گئی ہے وہ جوان ماتنی ہو آج میں دے مام دے قدمات مکھا مائز دیت گیا دے مولا میں دے سلام ہوئی امام صاحب چاہے دیت گیا دے سیدے آدھے آ مولا آوالا دے مولا میں نے اجازت دے میں مدان ہوئے دا سیدہ دے تدی منت گئے نا تو وطن واپس والے مان میں بہت گھوٹ ہوئی بیتا آوالا دے نا مولا تد اکبر تے ونجے تد قاسم تے ونجے تد پاس تے ونجے میں زندگی کا کہتا قدمات مکھا مائے کیا دے میں نے اجازت دے میں میدان ہوئے نا
اجازت دین کے جناب سید میدان چاہے سونے جنگ وطن دے اے حملہ کرنے لیکن انو کوئی وچ نہیں آ گیا اے واپس والے مکہ ما کیا دے مولا کیا میں قسمت شہادت کے نہیں امام دی اولاد دے سید ہون والا شہید ہے تے چند قدم تے سید سوائی پہنچی ہے میرا امام کے تلے تے اٹھا ہے ابا تعالی حالات کے دے وچ چا ہن تھک پی ہے سید دی آواز دی مولا اے دے کے دے نالو سید دا سید تو بتا دے جوندا میرے تیے دے حقیاں سے تے تھک دے رات پڑی سو پو سکی